लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी इस मजलिस में, हमारी इस स्ट्रीम में जिसका नाम है लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये स्ट्रीम बहुस्न खूबी चल रही है और इस हफ्ते की आखिरी स्ट्रीम है जिसमें इंशाअल्लाह शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह हमारे साथ जुड़ेंगे इंशाअल्लाह, और शेख ओपनिंग कमेंट लेकर के फिर इंशाल्लाह आप लोगों के सवालात के जवाब देंगे। तो मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आप लोग अपने सवालात लेकर के तैयार रहें। इंशाल्लाह अभी शेख का ओपनिंग कमेंट होगा, फिर उसके बाद इंशाल्लाह सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। तो आइए शेख को ऐड करके ओपनिंग कमेंट ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख ओपनिंग कमेंट ले लीजिए, इंशाल्लाह फिर सवालात का सिलसिला हम लोग शुरू करते हैं। जी बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, मियाँ बीवी के हुकूक से मुताल्लिक़ हमारी गुफ्तगू मुसलसल जारी है कई हफ्तों से। इस वक्त हम शौहर के हुकूक के सिलसिले में बात कर रहे हैं। गुज़श्ता 2-3 स्ट्रीम में हमने शौहर के हुकूक से मुताल्लिक़ बात किया है। आज भी इंशाअल्लाह हम एक इंतहाई अहम हक़ के बारे में बात करेंगे जो बीवी के ऊपर वाजिब है शौहर के तई, और वो हक़ ये है कि हर बीवी के ऊपर वाजिब है कि वो अपने शौहर की शुक्रगुजार हो, उसका शुक्रिया अदा करे और उसकी नाशुक्री से बचे। शौहर अपनी बीवी के लिए जो खिदमात पेश करता है, उसके लिए जो कुर्बानियां देता है, रात दिन बीवी के लिए, बच्चों के लिए जो मेहनतें करता है और जो कुछ वो बीवी के लिए पेश करता है, उस पर बीवी को शौहर का शुक्रगुजार होना चाहिए। ये शौहर का कम से कम ये हक है कि बीवी उन तमाम चीजों पर जो शौहर अपनी बीवी के लिए पेश करता है, उन चीजों पर बीवी अपने शौहर की शुक्रगुजार हो और नाशुक्री करने से बचे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आम लोगों के बारे में जब ये कहा है कि अगर आपके साथ कोई एहसान करता है, कोई भलाई करता है, तो आप उसका शुक्रिया अदा कीजिए कम से कम, क्योंकि अगर आप उसका शुक्रिया अदा नहीं कर रहे हैं तो जब आप बंदों के एहसान पर, बंदों के हुस्ने सुलूक पर, बंदों की जानिब से की गई भलाइयों पर अगर आप उनका शुक्रिया अदा नहीं कर सकते तो आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के शुक्रगुजार बंदे नहीं बन सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे ऊपर बहुत सारी नेमतें की हैं और उन नेमतों के बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है कि हम उसके शुक्रगुजार बंदे बने। तो इसी तरह से अगर किसी इंसान की जानिब से हमारे साथ कोई भलाई की जाती है तो हमें उस इंसान का एहसानमंद होना चाहिए और उसका शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मन ला यशकुरुन्नास ला यशकुरुल्लाह। जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का भी शुक्रगुजार बंदा नहीं हो सकता है। लिहाजा शौहर अपनी बीवी के लिए जो कुछ करता है उस पर बीवी को उसका शुक्रगुजार होना चाहिए और नाशुक्री से बचना चाहिए। अगर कोई बीवी अपने शौहर का शुक्र अदा नहीं करती है बल्कि नाशुक्री का शिकार होती है और हर वक्त उसको शिकायत ही रहती है शौहर से, शौहर उसके लिए कुछ भी कर दे फिर भी उसको शिकायत ही रहती है, ऐसी औरत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए। वो औरत जो अपने शौहर के साथ नाशुक्री वाला सलूक करती है
ऐसी औरतों के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ला यंदुरुल्लाहु इला इम्राअतिन ला तशकुरु लिज़ौजिहा वहिया ला तस्तगनी अन्हु। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी वईद है। वो औरत जो अपने शौहर का शुक्र अदा नहीं करती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसी औरत की जानिब नजरे रहमत नहीं करेगा। जबकि हालत ये होती है कि वो औरत अपने शौहर से मुस्तगनी नहीं होती है, अपने शौहर की मुहताज होती है। आम तौर से बीवी शौहर की मुहताज होती है, उसके बावजूद वो अपने शौहर का शुक्र अदा नहीं करती है। तो अगर कोई औरत अपने शौहर का शुक्रिया अदा नहीं करती है, नाशुक्री करती है, ऐसी औरत की सजा यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी जानिब देखेगा नहीं नजरे रहमत से। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस सुनिए, नाशुक्री करने वाली औरतों के सिलसिले में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वराअयतु नारा फलम अरा कल यौम मंदरन कत्तु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जहन्नम को देखा और मैंने आज जैसा मंजर जहन्नम का कभी नहीं देखा। वराअयतु अक्सर अहलिहा अन्निसा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने देखा कि जहन्नमियों में सबसे बड़ी तादाद औरतों की है। लोगों ने कहा वह बिमा या रसूल अल्लाह, ऐसा क्यों अल्लाह के रसूल, ऐसा क्यों कि जहन्नम में औरतों की तादाद सबसे ज्यादा है, ऐसा क्यों है, इसका क्या सबब है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेकुफ्रिहिन्ना, उनके कुफ्र की वजह से। तो सहाबा ने पूछा अयकफुरना बिल्लाह, क्या वो कुफ्र बिल्लाह करती हैं, अल्लाह के साथ कुफ्र करती हैं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, बेकुफ्रिल आशीर, अपने शौहरों की नाशुक्री करती हैं, कुफराने नेमत करती हैं। शौहर की शक्ल में उनको जो नेमत मिली है और शौहर की जानिब से उनके ऊपर जो एहसान किया जाता है उस पर वो नाशुक्री करती हैं, इस वजह से उनकी तादाद जहन्नम में सबसे ज्यादा होगी। बेकुफ्रिल अशीर व बेकुफ्रिल एहसान, शौहरों की नाफरमानी की वजह से और शौहर जो उनके ऊपर एहसान करते हैं उसकी नाशुक्री की वजह से। लव, आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, लव अहसनत इला इहदाहुन्ना अद्दहर, अगर तुम अपनी बीवी के साथ जमाने तक, अपनी बीवी के साथ जमाने तक अगर एहसान करते रहो, भलाई करते रहो, सुम्मा रअत मिनका शैअन, और जमाने तक भलाई करने के बाद अगर कभी तुम्हारी जानिब से कहीं पर कोई कमी और कोताही हो गई, कालत मा रअयतु मिनका खैरन कत्तु, तो फौरन वो औरत कहेगी कि मैंने तुम्हारे अंदर कभी कोई भलाई देखा ही नहीं, मेरी उसी दिन किस्मत फूट गई जिस दिन तुमसे मेरी शादी हुई। अगर पूरी जिंदगी आप बीवी के साथ एहसान करते रहो, और आप याद रखें कि ये तमाम औरतों की बात नहीं है, ये अक्सरियत की बात है। पूरी जिंदगी अगर शौहर एहसान करता रहे, अगर कभी कोई छोटी सी कोई कमी हो गई, छोटी सी कोई फरमाइश पूरी नहीं हुई, शौहर की जबान से छोटा सा कोई नागवार कलमा निकल गया बीवी के लिए, फौरन वो कहेगी कि मैंने तुम्हारे अंदर कोई भलाई कभी नहीं देखा, जब से तुम्हारे साथ आई हूं तब से मैं परेशानी ही में हूं। ये औरतों की फितरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, और ये एक नफ्सियाती मसला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बेहतरीन उसकी तस्वीर पेश की है, और दुनिया में जो लोग रहते हैं इस वक्त भी, वो सारे लोग इस हकीकत को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों की नफ्सियात को कितनी खूबसूरती वाले अंदाज में बयान फरमाया। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के बारे में कहा कि अपने शौहरों की नाशुक्री करने की वजह से वो जहन्नम में सबसे ज्यादा उनकी तादाद होगी। अब इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि शौहर की नाशुक्री करना ये कितना बड़ा गुनाह है, ये कितना बड़ा गुनाह है।
اور اس گناہ کے اندر عورتیں کتنی کثرت کے ساتھ واقع ہوتی ہیں کہ اس کی وجہ سے ان کی تعداد جہنم کے اندر سب سے زیادہ ہوگی، کتنی کثرت سے واقع ہوتی ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو نصیحت کیا عید میں، آپ نے کہا یا معشر النساء تصدقنا، عورتوں کی جماعت تم لوگ صدقہ کرو، کثرت سے صدقہ کرو، ولو من حلیکن، اگر تمہیں اپنے زیورات سے بھی صدقہ کرنا پڑے تو اس سے بھی صدقہ کرو، فإنکن اکثر اہل جہنم یوم القیامہ، قیامت کے دن تم سب سے زیادہ جہنم میں ہوگی، اس لیے صدقہ کرو اور جہنم سے بچو۔ ایک عورت نے کھڑی ہو کر کے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب سے زیادہ جہنم میں کیوں ہوں گی؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انکن تکفرن اللعن وتکفرن العشیر، دو سبب کی وجہ سے، ایک تو لعن تان بہت زیادہ کرتی ہو، چھوٹی چھوٹی باتوں پر عورت لعنت بھیجنے لگتی ہے، اور دوسرا سبب کہ شوہروں کی ناشکری کرتی ہو، تو شوہروں کی ناشکری اتنا بڑا گناہ ہے جس کی وجہ سے عورتوں کی تعداد جہنم میں بہت زیادہ ہوگی۔ اور یہ بیماری ہمارے سماج اور معاشرے میں چاروں طرف آپ نگاہ دوڑائیے، یہ بیماری کثرت کے ساتھ پائی جاتی ہے۔ شوہر پوری زندگی اس کے ساتھ بھلائی کرتا رہے، اس کی تمام خواہشات، تمام فرمائشیں پوری کرتا رہے، اگر کبھی اس کی کسی فرمائش پر، اس کے معیار پر پورا نہیں اترا، جہاں پر مزاج خراب ہوا، اس کے سارے کیے کرائے پر وہ پانی پھیر دے گی 1 منٹ کے اندر۔ ایک واقعہ یہاں پر مجھے یاد آتا ہے، واقعہ تھوڑا لمبا ہے لیکن میں صرف اشارہ کروں گا۔ اندلس کا جو سقوط ہوا ہے، اندلس پر مسلمانوں نے 800 سال تقریباً حکومت کی، تو اس کا جو آخری بادشاہ تھا ابو عبداللہ اس کا نام تھا۔ تاریخ کے اندر اس کا ایک واقعہ نقل ہے، اس نے جو ہے ایک غریب جھوپڑ پٹی میں رہنے والی عورت سے شادی کیا جی، اور وہ اس عورت کو جب اس نے پہلی بار دیکھا تھا تو وہ کیچڑ میں کچھ کر رہی تھی، اپنی سہیلیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ بہرحال اس نے شادی کا پیغام بھجوایا اور اس جھوپڑ پٹی میں رہنے والی اور کیچڑ میں کھیلنے والی عورت سے شادی کر لیا۔ اس کے بعد اندلس میں حالات خراب تھے، بہرحال بہت سالوں تک پوری زندگی اس نے اس کے ساتھ گزارا، اور اس غریب لڑکی کو اس نے کیچڑ سے اٹھا کر کے محل میں لا کر کے سجا دیا۔ اور بلکہ مورخین یہاں تک لکھتے ہیں کہ ابو عبداللہ نے جو غلطیاں کی تھی، ان غلطیوں کے پیچھے اس عورت کا بھی بہت زیادہ ہاتھ تھا، کیونکہ اس عورت کی فرمائشوں پر بہت ساری ایسی چیزیں ابو عبداللہ نے کی تھی جو اسے نہیں کرنی چاہیے تھی۔ بہرحال ایک دن ایسا ہوا کہ اس عورت نے اپنے شوہر سے کہا کہ میں کتنا اچھا تھا کہ اپنے وہاں پہ رہتی تھی گھر میں جھوپڑ پٹی میں اور کیچڑ میں کھیلتی تھی، وہ کتنا اچھا تھا، یہاں محلوں میں اچھا نہیں لگ رہا ہے۔ ابو عبداللہ نے اس کے لیے کیچڑ کا انتظام کروایا اپنے محل کے اندر، اور وہ کیچڑ کس چیز کا بنایا گیا؟ مشک، عنبر اور دنیا بھر کے خوشبو ڈال کر کے کیچڑ تیار کیا گیا، اور اس کے اندر ہیرے جواہرات موتی ڈالے گئے تاکہ وہ وہاں پر جو لونڈیاں ہوتی تھی بادشاہ کے قصر میں، ان کے ساتھ وہ وہاں پر کھیلے، اور اس کو جو ہے جس کو جو ہیرے جواہرات ملے وہ اس کا۔ بہرحال یہ اس نے اپنے محل کے اندر اس کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے یہ سب جو ہے سوانگ رچا۔ پھر وقت گزرتا رہا، ایک دن ایسا آیا کہ اندلس کا سقوط ہو گیا، اور بادشاہ کے ساتھ عیسائیوں نے کیا سلوک کیا کہ اس کو جلا وطن کر دیا، بیوی بچوں کے ساتھ جلا وطن کر دیا۔ افریقہ کے کسی ملک میں، وہاں پر وہ لوگ بہت بدحالی والی زندگی گزار رہے تھے۔ اس کی بیوی جب سہتے سہتے وہ تنگ آ گئی تو اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ جب سے میری شادی تمہارے ساتھ ہوئی ہے میں نے کبھی آرام دیکھا ہی نہیں، جس کے لیے پوری سلطنت اس نے لٹا دیا۔ اس عورت نے کہا کہ جب سے میری شادی تمہارے ساتھ ہوئی میں نے کبھی آرام دیکھا ہی نہیں۔ تو ابو عبداللہ نے کہا ولا یوم الدین، کہا اس کیچڑ والے دن بھی تم نے آرام نہیں دیکھا، وہ کیچڑ والا دن تم کو یاد ہے؟
तो अचानक उसको याद आया। बहरहाल फिर वो वाकया बहुत लंबा है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप बादशाह हैं और आप बीवी के सर पे ताज सजा दें, उसके बावजूद भी अगर कोई चीज उसके मिजाज के खिलाफ गुजरी तो वो फौरन आपसे कहेगी कि मैंने कभी तुम्हारे अंदर कोई भलाई नहीं देखा। और इसी चीज को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर बयान किया है। और ऐसी औरतों के बारे में जहन्नम की वईद सुनाई गई है इस गुनाह पर। लिहाजा बीवियों को चाहिए, औरतों को चाहिए कि अपना शुमार उन बीवियों में ना कराएं जो नाशुक्री करती हैं और जहन्नम को अपना ठिकाना बनाती हैं, बल्कि शौहरों की शुक्रगुजार बने। उनका शौहर उनके साथ जो भी भलाइयां करता है उस पर उनका शुक्रिया अदा करे। आप सोचें कि एक शौहर, एक आदमी, अगर उसके बीवी बच्चे ना हो तो दुनिया में बहुत सारी परेशानियां जो वो झेलता है घर से बाहर निकल करके, वो कभी उसको नहीं झेलेगा। कितनी सारी परेशानियां ऑफिस में, दफ्तर में, मार्केट में लोगों के साथ मुआमला करने में कितने कड़वे घूंट शौहर इसलिए पी लेता है कि मेरे पीछे मेरी बीवी है, मेरे बच्चे हैं। उनकी वजह से वो हर तरह की जिल्लत बर्दाश्त करता है। बसा औकात ऐसा होता है, ऐसे लोगों की बातें वो सह लेता है जिनका चेहरा देखना, जिनकी शक्ल देखना भी वो आम हालात में गवारा नहीं करेगा, लेकिन अपने बीवी बच्चों का चेहरा देख करके ये सारी परेशानियां झेलता है। उसके बाद अगर वो शौहर शाम को लौटे और उसकी बीवी उसकी शिकायत कर दे और कहे कि मेरे साथ तुमने कोई भलाई नहीं किया है, ऐसे वक्त में उस शौहर के दिल पर क्या गुजरती होगी। और यही वजह है, इसीलिए कहा गया कि शौहर की नाशुक्री करना इतना बड़ा गुनाह है। तो बहरहाल औरतों को मेरी नसीहत है कि इस गुनाहे अजीम से बचें, वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो वईद इस पर सुनाई है, कहीं ऐसा ना हो उस वईद की शिकार हो जाएं। शौहरों की शुक्रगुजार बीवियां बने, जिंदगी के अंदर परेशानियां, आशाइशें, आराम, तकलीफ, ये सारी चीजें जिंदगी के साथ साथ चलती हैं। अगर कभी परेशानी आती है तो वो परेशानी दूर भी होती है और जो है आशाइशें और आसानियां भी आती हैं, और जिंदगी के साथ ये चीजें चलती रहती हैं। एक अच्छी बीवी वो है जो अपने शौहर के कदम से कदम मिला करके जिंदगी में उसका साथ दे, उसकी परेशानियों में, तकलीफों में, तमाम तरह के हालात में उसके साथ खड़ी रहे और एक शुक्रगुजार बीवी की तरह से उसका साथ दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबकी इस्लाह फरमाए। आमीन आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत अहम और कीमती नसीहतें आपने की। उम्मीद करता हूँ हमारी तमाम बहनों ने इन बातों को सुना होगा और यकीनन शरीयत के मुताबिक अपने आप को ढालने की कोशिश करेंगे। जज़ाकल्लाहु खैर। मैं तमाम भाइयों और बहनों को बता दूं कि अब इंशाल्लाह आप लोगों के सवालात का वक्त है, तो हमने हमारी स्ट्रीमयार्ड की लिंक पेस्ट कर दी है। स्टूडियो हमारा फ़िलहाल फुल भी है, तो जो भाई बहन ऐड होने की कोशिश कर रहे होंगे वो ऐड नहीं हो पा रहे होंगे, तो जैसे जैसे यहाँ से लोग रिमूव होते जाएंगे इंशाल्लाह हम आपको ऐड करेंगे। तो आइए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। शेख आपकी इजाज़त हो तो सवालात लेना शुरू करते हैं। जी बिल्कुल जी, जज़ाकल्लाहु खैर। तो आज के हमारे सबसे पहले गेस्ट है हैप्पी लाइफ। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। शेख, अगर किसी ने नापाकी की हालत में तौबा किया होगा तो क्या उसकी तौबा कबूल होगी नापाकी की हालत में? तौबा करने के लिए पाक होना शर्त नहीं है। तौबा ये इबादत है, लेकिन ये ऐसी इबादत नहीं है जिसके लिए पाकी शर्त हो। तो लिहाजा तौबा इंसान कभी भी कर सकता है, उसके लिए पाक होना जरूरी नहीं है। ठीक, जज़ाकल्लाहु खैर। शेख, मेरा दूसरा सवाल ये था। भाई एक सवाल काफ़ी, आज चूंकि शेख का ओपनिंग कमेंट हुआ है तो आज मैं कोशिश करूंगा कि कमेंट्स के भी सवालात मैं ले लूं। तो इसी जी अरशद भाई, जज़ाकल्लाह भाई। इसके बाद अगले गेस्ट है सिस्टर अहमदुल्लाह, आप अपना सवाल पूछें। जी, मेरा ये सवाल है कि अगर किसी के नाम के साथ सैयद है लगा हुआ और हम किसी भी जरिए से ये मालूम नहीं कर सकते हैं कि वो उनका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है नसब, तो क्या हम इनको ज़कात दे सकते हैं या वो ज़कात ले सकते हैं, या सदका और ज़कात?
देखिए, अगर किसी का अगर दावा है कि मैं आले बैत से हूं, तो जाहिर है हम उसके दावे की तस्दीक करने के सिवा हमारे पास कोई चारा नहीं है। अगर वो झूठा दावा कर रहा है तो वो उसका जिम्मेदार होगा। अगर वो कह रहा है कि मैं जो है आले बैत से मेरा ताल्लुक है, हम उसकी बात मानेंगे। ठीक है, आप कह रहे हैं, अगर आप झूठ बोल रहे होंगे तो आप जिम्मेदार होंगे, और आप जब आले बैत से हैं तो ज़कात आपके लिए हलाल नहीं है, आप ज़कात मत लीजिए। हम उन्हें बताएंगे कि आप जब आले बैत से हैं तो आप ज़कात मत लीजिए, ज़कात आपके लिए नहीं है। जी सर, एक चीज यहाँ पे मैं और ऐड कर दूं, कहीं ऐसा ना हो कि कोई गलतफहमी हो जाए। देखिए, आले बैत के लिए ना जो ज़कात है वो जायज नहीं है, सदका जायज है। सदका से मुराद नफली सदका, जैसे आप ऐसे ही कुछ देना चाहते हैं, सदका, हदिया, गिफ्ट, वो जायज है। जो वाजिबी ज़कात है वो उनके लिए जायज नहीं है। जी शेख, अगर वो दावा नहीं करे, बस ऐसे ही है, तो क्या हम उनको दे सकते हैं ज़कात? भाई सामने से जाकर पूछ लीजिए ना, उनसे पूछ लीजिए कि आप जो सैयद लिखे हुए हैं, आप क्या आले बैत से हैं? अगर वो कहते हैं हाँ, तो कहिए फिर आपके लिए ज़कात नहीं है। और अगर वो कहें नहीं, सैयद जो हमने लिखा हुआ है ऐसे हमारा सरनेम है, हम आले बैत से नहीं है, हो सकता है किसी का सरनेम हो, तो आप सामने से कंफर्म कर लीजिए। लेकिन उनको खुद नहीं मालूम है ना कि वो है, मतलब सही में है या नहीं, उनको खुद नहीं मालूम है, और किसी भी जरिए से नहीं साबित कर हो सकता है, ये बहुत मुश्किल है। तो फिर क्या करे वो? उनका खुद का पूछना है, देखिए, ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। इसका मतलब ये हुआ कि उनका दावा नहीं है, उनका दावा नहीं है कि हम जो है आले बैत से हैं। तो जब उनका दावा नहीं है तो वो आम लोगों की तरह से ही हैं। भाई सैयद नाम के साथ सैयद लिख लेने से कोई थोड़ी आले बैत से हो जाता है। मैं हो सकता है मैं अपने नाम के सामने सैयद लगा लूं, तो सैयद लगाने से कोई आले बैत से नहीं हो जाता है। वो वही बता पाएगा जिसका नाम है कि क्या वो उस आले बैत से है कि नहीं है। जी, और इसका जवाब शेख अरशद दे पाएंगे, शायद इनके नाम के आगे भी सैयद लगा हुआ। जी शेख, बिल्कुल हमारे नाम के आगे भी लगा हुआ है। जब मैंने अपने दादा से इस चीज की तस्दीक मांगी ना शेख, कि मतलब हमारे पास क्या सबूत है कि हम सैयद है, तो वो बहुत गुस्सा हो गए थे उस वक्त, मेरे को आज भी याद है। और उन्होंने कहा था कि जा एम्बेसी जा और वहां जाके चेक कर ले, तेरा नाम होगा मेरे नाम के आगे सैयद। मतलब अजीब तरह से बात की थी उन्होंने। बहरहाल अब तो है क्या लिखा हुआ शुरू से। क्या उनका ये मानना था कि हम लोग आले बैत से हैं? जी बिल्कुल, वो तो बाकायदा कहते थे जी कि हम मतलब अल्लाह के नबी के खानदान से। हो सकता है उनके पास रहा हो नसबनामा। असल में हमारा बैकग्राउंड चेक मतलब ऐसा है कि बरेलवियत से, फिर चूंकि दादा और पहले सब वही थे, बाद में वालिद साहब भी वही थे इब्तिदा में। तो वालिद साहब जब हम लोग मतलब किताब सुन्नत पर आए, तो हमने कई मरतबा उनसे इस बारे में मुखालिफत की कि भाई क्या सबूत है हमारे पास इस चीज़ का, हम दावा कर रहे हैं। तो उस पर दादा कभी कभार बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते थे, लेकिन वो कैसा है, उसका जवाब नहीं मिलता था कहीं भी, कभी भी। जी, तो सिस्टर शेख ने उम्मीद है जवाब दे दिया है, आपको बात समझ में आ गई होगी। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकुमुल्लाह खैर। असल में जैसे मैंने कहा ना शेख, हमारे यहाँ जितने मतलब एक तो बरेलवी मकतबे फिक्र से ताल्लुक़ रखने वाले हो या शिया, आपको तकरीबन 95% मैं समझता हूँ सैयद ही मिलेंगे। क्योंकि हमारे यहाँ जितने भी ऐसे लोग हैं ना, वो तकरीबन सब सैयद लगाते हैं अपने नाम के आगे। बहुत सारी जगहों पर सरनेम होता है शेख सैयद, तो जरूरी नहीं है कि सैयद लगा हो तो आले बैत से ही हो। लेकिन जो होते हैं आले बैत से, वो बाकायदा दावा करते हैं कि भाई मैं हूं, हमारे पास सबूत है, या जो है ये तवातुर के साथ ये चीज चली आ रही है हमारे खानदान में। जी जी जी, जज़ाकल्लाहु खैर। मैं कमेंट में देख रहा हूँ कुछ लोग सवालात कर रहे हैं। सज्जाद अंसारी, शायद आप कल भाई जुड़े नहीं थे, आप जुड़े हुए थे, आपने सवाल डाल दिया था लेकिन शायद चले गए थे आप, तो आप समझिए आपका जवाब कल हो चुका है। सज्जाद अंसारी, आपका भी कमेंट का जवाब हो चुका है। सिस्टर सदफ, आपका भी जवाब कल हम शेख से ले चुके हैं। तो आप लोग कल की स्ट्रीम में जाकर के आखिरी में जो हमने कमेंट से सवालात लिए थे उसमें आप देख सकती हैं। अगले गेस्ट है गुलाम कादिर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा सवाल है कि अगर
شوہر بیوی کو طلاق دیتا ہے اور اس وقت وہاں کوئی اور موجود نہیں ہے جو ایز اے گواہ وہ سننے کے لیے ہے، اور ایک اور کنڈیشن ایسا ہے کہ شوہر کو یاد ہی نہیں ہے کہ وہ کتنا بار طلاق دیا ہے، تو ایسے سچویشن میں کیا کرنا چاہیے؟ پہلی بات تو یہ کہ طلاق دینے کے لیے گواہ کا ہونا ضروری نہیں ہے، کیونکہ طلاق یہ ایک طرفہ چیز ہے، یعنی طلاق میں بیوی کی یا کسی اور کی رضامندی ضروری نہیں ہوتی ہے، اور جن چیزوں میں دوسرے کی رضامندی ضروری نہیں ہے اس کے لیے گواہ کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرے اکیلے کرنے سے ہو جانے والی ہے وہ چیز، کسی اور کا دخل نہیں ہے اس میں، لہذا طلاق کے لیے گواہ ضروری نہیں ہے۔ شوہر جو کہے گا، جو دعویٰ کرے گا، اس کی بات ہم مان لیں گے۔ اگر وہ کہے کہ کل میں نے طلاق دے دیا تھا اپنی بیوی کو، ہم اس کی تصدیق کریں گے کہ وہ جب کہہ رہا ہے تو اس نے طلاق دیا ہے، تو طلاق کے لیے گواہ کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ اگر شوہر یہ کہے کہ مجھے یاد نہیں ہے میں نے کتنی بار دیا، بھائی اگر اس نے طلاق دیا ہے تو بار یاد ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بس اگر اس کو یہ کہہ رہا ہے میں نے طلاق دیا ہے، چاہے ایک بار دیا ہو 50 بار دیا ہو، وہ ایک طلاق ہے۔ جی، یعنی الگ الگ مجلسوں میں بھی دیا ہے شیخ، اس کو یاد نہیں ہے کتنی مرتبہ دیا، جب بھی جھگڑا ہوا ہر 6 مہینے میں ایک بار طلاق بول دیا بیوی کو، یعنی طلاق بولا پھر پتہ ہی نہیں ہے، طلاق بولا پھر رجوع کیا، طلاق بولا پھر رجوع کیا، اس طرح سے۔ جی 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 شیخ جی دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ جیسے طلاق دے دیا، اس کی بیوی عدت میں چلی گئی ہے نا، اب جب اس کی بیوی عدت میں چلی گئی تو جب تک وہ عدت سے جب تک وہ رجوع نہیں کر لے گا طلاق نہیں دے سکتا، کیونکہ وہ آلریڈی مطلقہ ہے۔ جی ہاں اگر اس نے رجوع کر لیا تو پھر دوبارہ اسے طلاق دے سکتا ہے، تو اگر اس نے عدت میں ہی کئی بار طلاق دیا تب تو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، لیکن اگر رجوع کر کر کے طلاق دیا ہے تب اس کا اعتبار ہے، تو اس کو یاد رکھنا ہوگا۔ اگر ایسا مغفل آدمی ہے تو آپ اس کو لائیے ہمارے سامنے، ہم اس سے بات کریں گے، پھر اس بارے میں جواب دے پائیں گے۔ نہیں، اصل میں میرے پاس بھی کئی مرتبہ اس طرح کے سوالات آئے شیخ، لیکن میں نے اس کو مطلب دوسرے کی طرف پھیر دیا کہ شوہر مطلب جہالت پتہ نہیں ہے کچھ کیا ہے اسلام کیا نہیں ہے، بس زندگی گزر رہی ہے۔ اب انہوں نے کیا کیا، بیوی کو طلاق دیا، ہر تھوڑے دن میں جھگڑا ہوتا تھا میاں بیوی کے درمیان، جا میں نے تجھے طلاق دی، پھر دوسرے دن دونوں ساتھ میں بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں، دونوں گھوم رہے پھر رہے کھا رہے پھر رہے، پھر ایسا کر کے کئی سالوں سے چل ہی رہا ہے کام۔ بعد میں پھر گھر والوں کو پتا چلا تو کسی نے کال لگایا اور پھر استفسار کیا، تو ایسے مسئلے میں کیا کرنا چاہیے شیخ آخر میں آپ بتائیے مجھے کہ 3 ہی چانس تو ہوتا ہے، 3 ہی تو ہوتا ہے، جیسے مان لیجئے 10-15 ہوتا تو آدمی کہتا کہ مجھے نہیں یاد ہے کہ 14 ہوا کہ 13 ہوا کہ 12 ہوا، 3 ہی تو ہے۔ تو ایسا اگر ایسا کوئی کہتا ہے نا تو زیادہ امکان ہے کہ وہ جھوٹ، کیا اس کو 3 بھی نہیں یاد ہے؟ اگر 2-4 سال تک ایسا چل رہا ہے تو ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ اس کو 3 نہ یاد ہو۔ اگر اتنی کثرت کے ساتھ وہ دیتا ہے تو 3 تو یاد ہی ہوگا اس کو، اگر اتنی کثرت سے وہ دے رہا ہے تو اگر اس کی تعداد بہت زیادہ ہوتی تو ہم کہتے کہ بھائی کنفیوز ہو گیا ہے، 3 ہی ہے اس کی تعداد۔ تو اگر وہ کہے کہ میں ہر سال ایک آدھ طلاق دے ہی دیتا ہوں اور یہ سلسلہ 5-6 سال سے چل رہا ہے تو ہم کہیں گے خلاص ہو گیا تمہارا معاملہ۔ جی ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ۔ جی غلام قادر بھائی۔ جی شیخ، اور اگر ایک بات اور میں یہاں ایڈ کر دوں، اگر فرض کر لیجئے کہ کوئی آدمی ایسا ہے کہ اس کو شک ہو رہا ہے کہ میں نے 2 بار دیا ہے یا 3 بار، مطلب 2 بار طلاق ہو چکی ہے، یہ میری ابھی جو طلاق دے رہا ہوں دوسری طلاق ہے کہ تیسری طلاق ہے، شک ہو رہا ہے بری طرح سے، کسی وجہ سے ہو سکتا ہے، یعنی جیسے اگر کوئی ہر سال دے رہا ہے تب تو اس کو یاد رہے گا، لیکن اگر زیادہ دن ہو گیا ہے تو ہو سکتا ہے نہ یاد ہو اس کو۔ اگر اسے شک ہو گیا، اسے کچھ بھی نہیں پتا چلا کہ ابھی جو بول رہا ہوں یہ تیسری بار ہے یا دوسری بار ہے، ٹھیک ہے، ایسی صورت میں وہ تیسری طلاق نہیں مانی جائے گی، وہ دوسری، اگر 2 اور 3 میں شک ہو رہا ہے تو۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ الیقین لا یزول بالشک، اس کا بیوی ہونا یہ یقینی ہے، اس کا بیوی ہونا تو یقینی ہے، اور طلاق کا دینا مشکوک ہے،
تو جو چیز یقینی ہے وہ مشکوک چیز کے ذریعے سے زائل نہیں ہوگی تو ہم اس کو دوسری مانیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایسا بہت کم کیس میں ہو سکتا ہے کوئی جو کثرت کے ساتھ طلاق دیتا ہے اس کو 3 بھی نہ یاد ہو, یہ تو بہت ناممکن سی بات لگتی ہے. جی بالکل, جزاک اللہ خیر. امید ہے غلام قادر بھائی کو جواب مل گیا ہوگا. اس کے بعد میں ایڈ کر رہا ہوں فضل کو, اور اس کے بعد میں حامد سید کو ایڈ کروں گا, تو آپ دونوں تیار رہیں. فضل میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. اوکے, دل میں پڑھنا کی طرح. السلام علیکم فضل بھائی, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ, مجھ سے ایک بھائی نے سوال کیا تھا کہ وہ کسی دیندار لڑکی سے محبت کرتا ہے اور وہ بھی اس سے محبت کرتی ہیں. تو شیخ اس لڑکی نے کسی ڈاکٹر سے چیک اپ کروایا, اس کے یعنی ایج کی پرابلم ہے اسے لڑکی کو. تو ڈاکٹر نے اسے بتایا کہ آپ کے وہ ماں بننے کے چانس کم ہیں, یعنی وہ پھر اللہ بہتر جانتا ہے بنے گی نہیں بنے گی وہ تو, پر ڈاکٹر نے یہ بتایا کہ چانس کم ہے. تو یہ بات اس لڑکی نے اس لڑکے کو بتائی, تو اس حال میں وہ لڑکا کیا کرے؟ بھائی دیکھیے, اگر دونوں کے درمیان فرینڈشپ ہے, بات چیت ہوتی ہے, تو پہلے آپ کو اس کے بارے میں سوال کرنا چاہیے. میرے سے بات چیت نہیں ہوتی, بالکل بھی بات چیت بالکل بھی نہیں ہوتی ہے. صرف دینداری بطور دینداری نا اس لڑکے نے اسے پیغام بھیجا. تو اس کو آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک لڑکی سے شادی کرنا چاہتی ہے, وہ لڑکی بھی اس میں انٹرسٹڈ ہے, یہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے, بالکل جائز طریقے سے, شریعت کے حدود میں ہے, وہ لڑکی بھی انٹرسٹڈ ہے. اب لڑکی کو کوئی بیماری ہے, یہ لڑکے کو اختیار ہے, وہ جانتے ہوئے سمجھتے ہوئے علم رکھتے ہوئے اس سے شادی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. اچھا شیخ, کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے, بالکل کر سکتا ہے. جی شیخ, اگر جیسے وہ ایک حدیث ہے نا کہ تم مجھ سے شادی کرو جو زیادہ بچے جنے, بھائی وہ حرمت کی حرام ہونے کی بات نہیں ہے, وہ کہ حرام ہے, ایسا نہیں کہ وہ حرام ہے. جب جیسے آپ لڑکی تلاش کر رہے ہو تو آپ ایسی لڑکی تلاش کرو جو زیادہ بچے پیدا کرنے والی ہو. یہ واجب نہیں ہے کہ اگر 2 لڑکیاں ہیں آپ کے سامنے, ایک زیادہ بچے پیدا کرنے والی ایک کم, تو کم والی سے نہیں کر سکتے, ایسا نہیں ہے. افضل ہے, بہتر ہے کہ آپ ایسی لڑکی تلاش کرو, لیکن آپ دوسری سے بھی کر سکتے ہو. اگر وہ اس سے کرے تو پھر اس کے پاس چانس ہے, اگر وہ دوسرے شادی کر سکتا ہے. بھائی کسی سے بھی کرے گا تو دوسرا چانس ہے اس کے پاس. ہاں, صرف دوسرا نہیں اور 3 چانس ہے اس کے پاس پھر. جی جی بالکل. دیکھیے, ایک ہے نا وہ مین ول بی مین, جو ہے دوسری دیکھیے دوسری شادی کو کس طرح سے بیان ہوئی نہیں ہے, دوسرے کے بارے میں سوچ رہا ہے. جی شیخ, وہ ایک ہے نا, سنیے جی بولیے شیخ. ایک سوریہ فاتحہ کے تعلق سے اور سوال تھا. فضل بھائی نیکسٹ سیٹرڈے انشاءاللہ آ جائیے. میں نے آپ کو بولا تھا ایڈ کرنا, شیخ آپ نے میسج کیا, میں نے آپ کو ایڈ کیا, ابھی یہ میری ذمہ داری ہوئی. اب آپ انشاءاللہ سیٹرڈے آئیے, آپ کو پھر میں انشاءاللہ یار پلیز, سیٹرڈے بہت دور ہے شیخ. نہیں فضل بھائی معافی چاہتا ہوں, یہ تو زبردستی, آپ زبردستی. جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ خیر, معذرت بھائی. حامد سید میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں انشاءاللہ. اس کے بعد میں محمد علی مومن کو لوں گا. جی حامد سید. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حامد بھائی فرمائیے. جی میرا سوال یہ کہ میں تو فی الحال گلف میں نوکری کرتا ہوں, جیسے میں ابھی کویت میں ہوں. تو یہاں پہ نا اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے جماعت ختم ہونے میں 1 رکعت ہوتی ہے, یا ایک آدمی آخری رکعت میں جڑا ہے اور پھر جماعت تو ختم ہو گئی, اب وہ اکیلا آدمی پڑھ رہا ہے, تو پیچھے سے دوسرا آدمی آ کے اس کو احساس دلاتا ہے کہ میں جماعت میں جڑ رہا ہوں, اور وہ دونوں جماعت کو کنٹینیو کرتے. تو میرا ایک ہی سوال میں 3 سوال ہے کہ یہ طریقہ صحیح ہے کیا, اور دوسرا سوال اسی کے اندر ہے کہ جو اگر آدمی ایسا ہو کہ وہ سری نماز پڑھ رہا ہو, مطلب ابھی نماز وقت تو اب مغرب کا ہے, لیکن اس کی جو ہے وہ 3 جو فرض ہے مغرب کی وہ ہو چکی ہے, اب وہ سنت پڑھ رہا ہے, تو کبھی کبھار سنت میں بھی آ کے پیچھے سے لوگ جو ہے احساس دلا کے
تو اب وہ سنت کی جو نماز ہے اس میں وہ لاؤڈ آواز میں وہ سورے پڑھے یا وہ اپنی مطلب اندر ہی سورے پڑھے, وہی کنفیوژنگ ہوتا ہے. آواز ان کی کلیئر نہیں تھی شیخ ارشد, اس لیے دونوں سوال آپ باری باری پہلا سوال بتائیے پھر دوسرا سوال. جی پہلا سوال یہ ہے شیخ کہ جب جماعت ختم ہو جاتی ہے, حمید میں بتا رہا ہوں شیخ کو, جب جماعت ختم ہو جاتی ہے تو جو نماز پڑھ رہا ہوتا ہے ایک شخص, تو پیچھے سے آ کر کے کوئی اسے احساس دلاتا ہے اور اس کے ساتھ جماعت میں شامل ہو جاتا ہے, تو کیا یہ طریقہ درست ہے؟ اور وہ قرات جو ہے اگر وہ پہلی رکعت پڑھ رہا ہے تو وہ قرات زور سے شروع کر دیتا ہے امام بن کر کے. ہاں بالکل یہ درست ہے. جب آدمی جماعت میں تھا اور مسبوق تھا, امام نے سلام پھیر دیا, اب یہ منفرد ہو گیا, اب یہ اکیلا ہو گیا, اب یہ اکیلا نماز پڑھ رہا تھا, کوئی پیچھے سے آیا, اس کو امام بنا کر کے خود معموم بن گیا. گویا کہ منفرد سے امام بن جانا یہ صورتحال ہے. تو منفرد سے امام بن جانا یہ جائز ہے, ایسا کر سکتا ہے وہ امام بن جائے اور جو پیچھے بعد میں آیا ہے وہ جو ہے اس کا معموم ہو جائے گا. کیونکہ دیکھیے امام سے منفرد بن جانا, منفرد سے امام بن جانا, معموم سے امام بن جانا, کئی صورتیں اس کی 5-6 شکلیں ہیں, تقریباً 6 شکلیں, اور یہ تمام شکلیں جائز ہیں. نماز کے اندر ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا ضرورت کے لیے یہ جائز ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے. دیکھیے میں آپ کو ایک بتاتا ہوں واقعہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری عمر میں تھے, مرض الموت میں, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھانے نہیں آ سکے تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھا رہے تھے لوگوں کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ افاقہ ہوا, آپ نکلے اور آئے, دیکھے کہ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں. آپ مسکرائے اور پھر آپ آ کر کے ابو بکر رضی اللہ, آپ بائیں آ کر کے جو ہے بیٹھ گئے, جہاں پر امام ہوتا ہے وہاں پر آپ آ کر کے بیٹھ گئے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بائیں ہیں, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دائیں ہیں. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امامت کرا رہے ہیں, اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ پہلے معموم تھے, پہلے امام تھے, اب معموم بن چکے ہیں. تو امام سے منتقل ہو کر کے وہ معموم بن گئے. تو گویا امام کا امامت سے منتقل ہو کر کے معموم بن جانا یہ جائز ہے. ٹھیک ہے جی. تو ایک حالت سے دوسری حالت میں گئے کہ نہیں. اسی طرح سے ایک حدیث اور سنیے, معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ ہے کہ وہ نماز پڑھا رہے تھے, عشاء کی نماز انہوں نے بہت لمبی کر دی. ایک آدمی جو بہت تھکا ہوا تھا دن بھر کام کر کے, جب وہ تھک گیا تو وہ الگ ہو گیا, الگ ہو کر کے اپنی نماز پڑھی اور چلا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب واقعہ پہنچا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو ڈانٹا اور کہا کہ لوگ تھکے ہوتے ہیں, ان کا خیال کیا کرو. افتان انت یا معاذ, یہ حدیث کے الفاظ ہیں. تو یہاں پر وہ آدمی پہلے کیا تھا, معموم تھا, معموم سے منفرد بن گیا. تو یہاں پر بھی ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا ثابت ہوا. اور اس طرح کے واقعات ہیں, وہ بات لمبی ہو جائے گی. بہرحال خلاصے کلام یہ کہ ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا یہ ثابت ہے. لہذا جو آدمی منفرد تھا اب اس کا امام بن جانا یہ ثابت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں نفل نماز پڑھ رہے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے خالہ میمونہ کے گھر میں ایک بار رات گزارا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اٹھ کر کے نفل نماز پڑھ رہے ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا, آپ گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں جانب کھڑے ہو گئے جہاں امام کھڑا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو گھما کر کے دوسری جانب کر دیا, آپ نے دائیں کر دیا. تو جب اللہ کے نبی نے نماز شروع کیا تو آپ کیا تھے, منفرد تھے, منفرد تھے. بعد میں امام بن گئے کہ نہیں؟ جی جی. تو منفرد سے امام بن گئے. تو انہوں نے جو سوال کیا ہے وہ بھی منفرد سے امام بننے کی صورت ہے. تو لہٰذا منفرد سے امام بننا یہ جائز ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. دوسرا سوال اسی کا تھا, مطلب دوسرا سوال بولے تو اسی میں ہے شیخ, کہ اگر کوئی سنت پڑھ رہا ہے, جیسے مغرب کی جماعت اس نے پڑھ لیا اور وہ سنت پڑھ رہا تھا,
تو لوگوں نے اس کو اشارہ کر دیا امام بننے کے لیے اور اس کے پیچھے آ کر کے انہوں نے جماعت بنا لی. تو یہ جو سنت پڑھنے والا ہے اب یہ قرات زور سے کرے گا یا وہ کیا کرے گا؟ ان کا سوال ہے بھائی کا. بالکل وہ زور سے کرے گا، لیکن ایک بات یہاں پر یاد رکھیں کہ وہ جو سنت پڑھ رہا تھا وہ اپنی نیت نہیں بدلے گا، کیونکہ سنت سے فرض کی طرف نیت نہیں بدل سکتے. یہ ایک الگ مسئلہ ہے. سنت سے یعنی جو ہے نفل سے فرض کی طرف نیت نہیں بدل سکتے. وہ امامت کر سکتا ہے، متنفل کے پیچھے فرض نماز پڑھنے والوں کی نماز ہو جائے گی. یعنی امام نفل پڑھ رہا ہے، جو مقتدی ہیں وہ فرض پڑھ رہے ہیں، یہ جائز ہے. وہ اپنی نیت نہیں بدلے گا، ان کی امامت کرے گا اور تلاوت بھی وہ جہری انداز میں کرے گا. اس کی دلیل وہی معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، ابھی جو اس کا میں نے ذکر کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ فرض نماز پڑھتے تھے عشاء کی، پھر اپنے قوم میں جا کر کے ان کی امامت کراتے تھے اسی عشاء کی نماز کی. اب ان کی جو نماز ہوتی تھی وہ نفل ہوتی تھی اور جو ان کے پیچھے پڑھنے والے ہوتے تھے ان کی فرض نماز ہوتی تھی. تو نفل پڑھنے والا فرض پڑھنے والوں کی امامت کرا سکتا ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. امید ہے حامد بھائی جواب مل گیا ہوگا آپ کو سوالات کی. جی جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. اگلے گیسٹ ہے یونس ابن رحمت، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال پوچھیں یونس بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخین. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، جب ڈاکٹر کے پرسکرپشن کے بعد پر کوئی مسلمان جب ناک میں، آنکھ میں یا کان میں ڈراپس ڈالتا ہے شیخ، تو وہ تھوڑی دیر بعد وہ گلے میں اترتا ہے شیخ. تو جب روزہ کا حالت ہوتا ہے تو جب ہم اسے لیتے ہیں اور وہ گلے سے اتر جائے تو پھر روزہ برقرار رہے گا یا پھر ٹوٹ جائے گا؟ جزاک اللہ. جی دیکھیے یونس بھائی، اس مسئلے کا تعلق جو ہے میڈیکل سائنس سے ہے، اور جہاں تک میں نے پڑھا ہے ان مسائل کو، اور علماء نے بھی اس سلسلے میں کافی تحقیق اور ریسرچ کیا ہے، کہ جو کان ہے، کان کا راستہ گلے میں نہیں جاتا ہے. مجھے نہیں معلوم یہ بات آپ کس طرح سے کہہ رہے ہیں. آپ کسی بھی ڈاکٹر سے جو کان کا اسپیشلسٹ ہو، آپ اس سے جا کر پوچھئے کہ کیا کان کی جو سوراخ ہے اس کا راستہ گلے کو جاتا ہے، وہ آپ کو بتائے گا کہ نہیں. تحقیق یہی ہے کہ کان کا راستہ گلے تک نہیں جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور روزہ ٹوٹنے کے لیے کسی چیز کا گلے سے اترنا ضروری ہے، اس کے بغیر روزہ نہیں ٹوٹے گا. ٹھیک ہے. تو آپ یہ اصول یاد رکھیں کہ گلے سے اترنا ضروری ہے روزہ ٹوٹنے کے لیے. اگر کوئی ڈاکٹر تحقیق کر کے آپ کو بتا دیتا ہے کہ ہاں کان کا راستہ گلے کو جاتا، جبکہ جو مجھے علم ہے کہ ڈاکٹروں کی تحقیق یہ ہے کہ کان کا راستہ گلے کو نہیں جاتا ہے. لیکن اگر یہ ثابت ہو جائے کہ گلے کو جاتا ہے تو روزہ ٹوٹ جائے گا، ورنہ اصل یہی ہے کہ کان میں ڈراپ ڈالنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. باقی ایک چیز ہو سکتی ہے کہ کان میں ڈالنے سے آپ احساس کریں. احساس کرنا الگ چیز ہے اور اس کے قطرات جانا الگ چیز ہے. ایسی دوائیں ہیں کہ آپ جو ہے اگر ان کو نیچے پاؤں کے تالو میں لگائیں تو اس کو آپ محسوس کریں گے اپنے سر میں، اس کی ٹھنڈک. تو کیا وہ سر میں پہنچتی ہے؟ وہ دوا نہیں پہنچتی ہے، اس کا اثر پہنچتا ہے. تو اس سے جو ہے بہرحال کان میں ڈراپ ڈالنے سے ڈاکٹروں کی تحقیق کے مطابق چونکہ وہ جاتا نہیں ہے گلے میں، اس لیے روزہ نہیں ٹوٹے گا. جی کان کا، ناک کا تو جاتا ہے شیخ. ناک کا بالکل، ناک کا راستہ گلے کو ہی جاتا ہے. جی آنکھ اور کان کا راستہ گلے کو نہیں جاتا ہے. جی فرمائیے یونس بھائی، کیا بول رہے ہیں؟ جی شیخ، تو اگر روزے کی حالت میں ایسا ہو کہ ناک پورا بند ہو اور ڈراپ لینا پڑے تو ہم روزہ توڑ دینا چاہیے یا پھر ڈال سکتے ہیں شیخ اگر گلے میں جانے کی پاسبلٹی ہو؟ دیکھیے یونس بھائی، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس مریض کی حالت پر
کہ کیا ابھی اس کے لیے دوا لینا ضروری ہے؟ اگر دوا نہیں لے گا تو اس کے لیے باعث مشقت ہے. اگر حقیقت میں وہ باعث مشقت ہے تو خلاص وہ کان میں ناک میں دوا ڈال لے, روزہ توڑ دے, بعد میں روزہ رکھے گا. واضح ہے؟ جی بہت واضح ہے شیخ. جزاک اللہ خیر شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ یونس بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کا. اگلے گیسٹ ہے ہمارے ادیب. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. ادیب بھائی آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ادیب بھائی. شیخ میرا یہ سوال تھا کہ کہتے ہیں کہ ایک عورت اگر مدینہ جاتی ہے تو وہ کیا کیا چیزیں کر سکتی ہے؟ جیسے کہ وہ نفل نماز پڑھ سکتی ہے مسجد جا کے, اور جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو جا کے زیارت کر سکتی ہے, یا کیا کیا چیزیں کر سکتی ہے, مطلب کہ اس کے اندر اگر مختصر طور پہ چیزیں جو جائز ہیں. مدینہ کے اندر وہ پہلی بات تو مسجد نبوی میں جا کر کے نماز پڑھے گی, ٹھیک ہے. دوسری چیز مسجد قباء میں جا کر کے نماز پڑھے. مسجد قباء میں جا کر کے نماز پڑھنا اس کی فضیلت ہے, عمرہ کا ثواب ہے. اس کے علاوہ کسی اور تیسری جگہ جانے کی اس کو ضرورت نہیں ہے. اگر وہ قصد کر کے قبرستان جاتی ہے, بقی مان لیجیے بقی کا جو قبرستان ہے, حالانکہ وہ قریب ہی ہے, اگر وہ قصد کر کے قبرستان جاتی ہے تو یہ جائز نہیں ہے. عورت اگر کسی کام سے ادھر سے گزر رہی ہے تو اس کے لیے سلام کرنا ٹھہر کے یہ جائز ہے, لیکن قبر کی زیارت کرنا یہ عورت کے لیے جائز نہیں ہے. جیسے مان لیجیے عورت نماز پڑھنے گئی مسجد نبوی میں, اس کو جگہ ملی, اللہ روضہ میں نماز پڑھنے گئی, روضۃ الجنہ میں. روضۃ الجنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے قبر کے بالکل ملا ہوا ہے. روضۃ الجنہ میں نماز پڑھنے گئی, اب وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وہاں پر سلام پڑھ سکتی ہے, گویا کہ وہ اب زیارت کر رہی ہے. تو وہ زیارت کرنے گئی نہیں ہے, وہاں کسی اور کام سے گئی ہے, تو قبر کی بھی زیارت کر سکتی ہے, اس پر بھی سلام پڑھ سکتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لعن اللہ زوارات القبور. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو قبروں کی زیارت کرنے سے منع کیا ہے. وہ بعض حدیثیں جن میں بعض صحابیات کے قبروں کی زیارت کا ذکر آیا ہے, اس کی توجیہ علماء نے یہ کی ہے کہ وہ زیارت کرنے گئی نہیں تھی, وہاں سے ان کا گزر ہوا تو انہوں نے سلام کیا. اور اسی طرح سے دونوں طرح کی حدیثوں کو ہم جمع کر سکتے ہیں. تو عورت قبر کی زیارت نہیں کرے گی, لہٰذا جو عورت مدینہ جا رہی ہے مسجد نبوی میں نماز پڑھے, قباء میں جا کر کے نماز پڑھے. اگر کسی کام سے کسی بھی قبرستان سے اس کا گزر ہو رہا ہے تو اس میں وہاں وہ سلام پڑھ سکتی ہے, لیکن قصد کر کے وہ زیارت کرنے نہیں جائے گی. جی ادیب بھائی وعلیکم السلام. لیکن تقریباً عورتیں شیخ جیسے یہاں سے جاتے ہیں ہندوستان سے جو لوگ, خواتین وغیرہ بھی, تو وہ مطلب ایک ارادے سے کہ مسجد نبوی جائیں گے اور پھر وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت کریں گے. دیکھیے ارشد بھائی, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, کس کو سمجھائیں. اگر کوئی آدمی مدینہ اس لیے جا رہا ہے کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی زیارت کرنے جا رہا ہوں, تو یہ جائز نہیں ہے. جائز نہیں, بالکل. مدینہ آپ کو اس لیے جانا ہے کہ آپ مسجد نبوی جا رہے ہیں نماز پڑھنے. مسجد نبوی جانے کی, سفر کر کے جانے کی فضیلت ہے, نماز پڑھنے کی فضیلت ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کا قصد کر کے جانا یہ جائز نہیں ہے. ظاہر ہے جب آپ مسجد نبوی جاؤ گے تو آٹومیٹک آپ کو وہاں قبر کی زیارت ملے گی, لیکن آپ کا قصد مسجد نبوی ہونا چاہیے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, قبر یوسف. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی میرے پاپا اور بھائی جو ہیں کہ باورچی کا کھانا بناتے ہیں, تو اس میں ان لوگوں کو سالانہ کا 40واں کا کھانا بنانے کے لیے ملتا ہے. تو اس میں ہم لوگ جاتے ہیں کھانا بنانے کے لیے 40واں یا سالانہ کا, تو اس میں وہ کھانا کیسا ہے؟ جی واضح. کھانا یا کھانا بنانا بول رہے ہیں آپ؟ آپ کا سوال یہ ہونا چاہیے تھا, سوال آپ کا یہ ہونا چاہیے تھا
कि 40वां या इस तरह के जो बिदआत वाली मुनासबात हैं उनमें जाकर के खाना बनाना कैसा है, उनमें जाकर के खाना बनाना जायज नहीं है, ये सरासर बिदआत पर ताउन है। तो आप उनसे कहिए कि ये 40वां और 13वां और क्या क्या जो है इसमें खाना बनाने आप मत जाइए, क्योंकि ये गुनाह है। और हाँ, ये गुनाह है, अगर उसमें जाकर आप ताउन करते हैं तो ये ताउन करना भी गुनाह है। वला तावनु अलल इस्म वल उद्वान। जी, उसमें ताउन करने की बात नहीं है शेख, उसमें जो खाना बनाते हैं लोग, तो उसमें हम लोग खाना खा सकते हैं या नहीं? आप पहले हमें ये बताइए कि क्या आप अभी भी जाना चाहेंगे खाना बनाने? जी, अभी भी आप जाना चाहेंगे खाना बनाने 40वें का? मेरा नेटवर्क कट गया, इसलिए आपकी पूरी बात नहीं समझ सके। नहीं, आप मेरी बात नहीं समझ रहे हैं। आप अगर खाना बनाने जाएंगे ही नहीं तो खाने का सवाल ही नहीं पैदा हुआ, ये सवाल बनेगा ही नहीं आपका। आपने तो स्टार्टिंग में सवाल में ये बात कही है ना कि आप खाना बनाने जाते हैं। जी, 40वें का बरसी का खाना आप बनाने जाते हैं ना? जी जी। हाँ, तो शेख ने यही कहा कि बनाने जाना ही जायज नहीं है, तो खाने की तो बात बाद में आएगी। हमारे इमाम साहब, हमारे मस्जिद के इमाम साहब, उनसे मैंने पूछा तो बोले कि बना सकते हैं, खा भी सकते हैं, उसमें लगा कुछ थोड़े है, तो इसलिए मैंने सोचा कि आपसे पूछ लूं क्लियरली। नहीं, क्या आप उसको बिदात मानते हैं कि नहीं? 40वें को वो तो बिदअत है ही है। बिदात है। तो एक आदमी बिदात कर रहा है, आप उसकी मदद कर रहे हैं, उसमें हाथ बटा रहे हैं, तो गलत काम में हाथ बटाना कैसे जायज हो जाएगा भाई? जी बिल्कुल। मेन बात है कि मेरे को पैसा ना मिला, इसको ऐसे। क्या नहीं मिला? पैसा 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 मिल रहा है ना उनको। अच्छा, पैसा मिले तो अगर आपको कोई कहे कि शराब बेचो पैसा मिलेगा तो बेचोगे आप? नहीं तो बिल्कुल नहीं। हाँ, तो फिर वही बात आप यहां भी समझो। अरे बिदात उससे भी खतरनाक चीज है, शराब से ज्यादा खतरनाक चीज है बिदात। जी जी जी, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। हाँ कमर भाई, समझिए ये बिदात है, इसमें हरगिज ताउन मत कीजिए आप, वरना वो जिस तरह से बिदात करके गुनहगार हो रहे हैं, आप ताउन करके गुनहगार हो रहे हैं। जी जी, शुक्रिया। शुक्रिया। अगले गेस्ट है मोहम्मद, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल लें इंशाल्लाह। इसके बाद मोहम्मद भाई के बाद इंशाल्लाह मैं अबू हमजा को ऐड करूंगा। जी मोहम्मद भाई फरमाए, क्या सवाल है आपका? जी अस्सलाम वालेकुम शेखैन। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, मेरा सवाल है कि ये तस्वीर जो है, ये तस्वीर बनाना ये गुनाह है कबीरा है, यानी सवर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत डाली है और कहा है कि तस्वीर बनाने वाला जो है वो दोज़ख के सबसे निचले दर्जे में होगा, उसे सबसे ज्यादा अज़ाब दिया जाएगा। तो अब आपने कहा कि शराब या सूद जो है वो मजबूरी के तहत वो हराम है, लेकिन वो मजबूरी जो है वो जान अगर जा रही है तो तब वो कह लें कि जायज है। तो क्या तस्वीर का जो ये शनाख्ती कार्ड की तस्वीर या ये पासपोर्ट की तस्वीर, तो ये किसी भी लिहाज से तस्वीर बनाना जो है वो शराब या सूद से कम नहीं है, यानी उनके बराबर का बड़ा गुनाह है। तो इसकी जो कह लें कि इसको जो कहते हैं कुछ उलमा इकराम के तस्वीर मजबूरी के तहत जायज है, तो वो कैसे कहते हैं कि मजबूरी के तहत पासपोर्ट की तस्वीर या शनाख्ती कार्ड की तस्वीर जायज है? क्या आप कल की स्ट्रीम में थे? नहीं थे शायद भाई। नहीं जी, नहीं, तो कल की स्ट्रीम जाकर के आप सुन लीजिए, इस पर बहुत देर तक हमारी गुफ्तगू हुई है। वो बातें क्योंकि अभी हम गुफ्तगू करेंगे तो वही बातें दोबारा रिपीट होंगी। आप कल की स्ट्रीम जाकर के सुन लें, कल ही की स्ट्रीम में है, पूरी तफसील शेख ने उसमें रखी है। अगर आपको उसमें से कुछ ना समझ में आए तो फिर आप इंशाल्लाह आकर के सवाल कर सकते हैं। ठीक है मोहम्मद भाई, वरना रिपीटेशन हो जाएगा। जो कल बातें शेख ने बताई थी उसी को आज दोबारा उनको रिपीट करना पड़ेगा, वो सारी बातें। जी चलो ठीक है, थैंक यू। कल ही की स्ट्रीम में हुई है, ज्यादा दूर भी नहीं है इंशाल्लाह। आप सुन लीजिए, अगर ना समझ में आए तो आप पूछ सकते हैं इंशाल्लाह आकर के सैटरडे। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद भाई हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसके बाद अगले गेस्ट है अबू हमजा, का सवाल नहीं उठाया था तो मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
شیخ اگر عورت نماز پڑھ رہی ہے، اس کی وجوہات کی وہ پریگننٹ ہے، تو جب رکوع میں سجدے میں جا کر اٹھ رہی ہے تو کسی کا سہارا لیتے وہ اٹھ سکتی ہے؟ سہارا لے کر شیخ کے ارشد ہاں، کس جیسا چیز کا سہارا؟ بازوک صوفہ ہے یا کرسی ہے ہاں کسی جی شیخ، عورت حاملہ ہے اور وہ جب سجدے میں جا رہی ہے تو اٹھتے وقت کسی چیز کا سہارا لے کر کے اٹھ سکتی ہے کیا؟ کرسی، صوفہ؟ بھائی پوچھ رہے ہیں۔ دیکھیے اگر اس کو ضرورت ہے تو بالکل لے سکتی ہے، بلکہ اگر نہ لینے میں اس کو نقصان ہونے کا خطرہ ہے تو سہارا لینا واجب ہو جائے گا۔ اگر اس کی سچویشن ایسی ہے کہ اسے سہارے کی ضرورت ہے تو اس کو سہارا لینا چاہیے، بلکہ اگر پریشانی لاحق ہو جانے کا خطرہ ہو تو پھر واجب ہو جائے گا سہارا لینا، بالکل جائز ہے، لیکن جب ضرورت ہو اسے تب۔ جی ضرورت تھی کہ اس کے جی بالکل بالکل جائز ہے۔ جی جزاک اللہ خیر، حسن الجزا۔ بھیاکم بارک اللہ فیک۔ اس کے بعد اگلے گیسٹ ہیں ہمارے علی مومن، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال ہے کہ کوئی غیر عالم یا عالم انسان کوئی ایسے انسان کی ویڈیو یا دین کی باتیں شیئر کر سکتا ہے جو غیر عالم ہو؟ مطلب علماء نے بولا ہو کہ اس کے لیکچرز مت سنو، اس کے تقریریں مت سنو، بٹ ان کی وہ باتیں جو صحیح ہیں تو کیا ان کی وہ بات ہم شیئر کر سکتے ہیں ایسے گروپ میں جہاں پہ اسٹوڈنٹس پڑھتے ہوں؟ نہیں، میری نصیحت آپ کو یہ ہوگی کہ آپ نہیں شیئر کریں۔ کیوں؟ دیکھیے دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جس کی ساری باتیں غلط ہوتی ہیں، غلط سے غلط انسان کی بھی بہت ساری باتیں صحیح ہوتی ہیں، تو ہمیں اس غلط انسان کو سننے کا حکم نہیں دیا گیا ہے کیونکہ اس کی بعض باتیں صحیح ہیں تو جا کے وہ جو صحیح باتیں اس کو چانٹو، ہے نا؟ جو آدمی جس کی گفتگو کے اندر صحیح غلط دونوں کی آمیزش ہے اس کی بات آپ نہیں سنیں۔ ہاں اگر اس کی کوئی بات آپ کے سامنے پیش کی جائے جو کہ صحیح ہو، کتاب و سنت کے موافق ہو، تو آپ اس کا انکار نہیں کر سکتے، آپ اس کو مانیں گے، لیکن ہم تلاش کر کے اس کو سنیں گے نہیں۔ ٹھیک ہے، یہ سلف کا منہج ہے، جو ایک مقولہ عربی میں کہا جاتا ہے کہ خود ما صفا ودع ما قدر، جو صاف ستھرا ہے اس کو لے لو، جو گدلا ہے اس کو چھوڑ دو، جو ناپاک ہے اس کو چھوڑ دو۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کسی منحرف آدمی کے لیکچر سنیں گے اور اس میں اچھی باتیں تلاش کریں گے، نہیں۔ اور خاص طور سے اگر کوئی عام آدمی سن رہا ہے تو وہ کیسے تمیز کرے گا؟ وہ کہاں پہ زہر ڈال رہا ہے اپنی باتوں میں، آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ تو جو منحرف عقیدے کے منحرف منہج کے لوگ ہیں ان کا ویڈیو بالکل مت سنیں، اس کو بالکل بھی شیئر مت کریں۔ اگر کوئی عالم دین ہے وہ تمیز کر سکتا ہے اور اس کے سننے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو سن کر کے اس پر رد کرے تو وہ سن سکتا ہے، لیکن ایک عام آدمی جس کو اس کی تمیز نہیں ہے وہ قطعاً بھی نہ سنے۔ جزاک اللہ خیر۔ شیخ ایک عالم سنتا ہے اور مطلب وہ شیئر کرتے ہیں ایسی جگہ، مطلب کہ ایک عالم ہے، ان کا ایک ادارہ چل رہا ہے اور ان کے اسٹوڈنٹس ہیں بہت سارے، انہوں نے گروپ بنایا ہوا ہے تو اس میں بھی شامل ہوں، تو وہ شیئر کرتے ہیں ڈاکٹر اسرار احمد کی، فیض سعید کی، تو میں نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے بولا کہ ہاں مطلب ہم شیئر کر سکتے ہیں، تو اسی لیے میں نے آپ سے سوال کیا۔ نہیں بالکل نہیں، میں بھی شیئر نہیں کر سکتا۔ دیکھیے یہاں پر میں آپ کو جواب دے رہا ہوں سوالات کے، لیکن میں بھی شیئر نہیں، میرے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ منحرف لوگوں کے ویڈیو میں عام لوگوں کو شیئر کروں۔ کوئی ایسا آدمی جو ان غلط باتوں کا جواب دینا چاہتا ہے، رد کرنا چاہتا ہے، کوئی عالم دین، اگر میں اس کو بھیج رہا ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ وہ سنے گا، غلط باتوں پر رد کرے گا۔ لیکن میں عام آدمیوں کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو، یا جو لوگ تمیز کرنے کی صلاحیت نہیں ہے حق اور باطل کے درمیان، میں ان کو شیئر کروں، یہ بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ جی شیخ جزاک اللہ خیر۔ علی مومن بھائی امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ جی شیخ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ شیخ کمنٹ سے کچھ سوالات
अगर आपकी इजाज़त हो तो हम जल्दी से ले लेते हैं, बिल्कुल शॉर्ट में आप जवाब दे दीजिएगा। सिस्टर आयशा तस्नीम, इनका सवाल है शेख, अगर शौहर की प्रॉपर्टी में एक हिस्सा बीवी का पैसा हो तो इसको कैसे डिवाइड करेंगे? उसको पता होना चाहिए मेरा कितना है। जब अगर मान लीजिए जब शौहर की वफात हो गई तो उसको जब पता होगा कि मेरा इतना है इसमें, तो उसको पहले अलग कर लेगी, उसके बाद बाकी जो बचेगा वो तरके के तौर पर तकसीम होगा वरसा में। जी, जज़ाकल्लाह खैर। मगरिब के बाद झाड़ू लगाना कैसा है शेख? झाड़ू लगाने का कोई वक्त नहीं है, ये सारी चीजें गैर मुस्लिमों से खुराफात आई हैं। जब आपको जरूरत हो, जब भी घर में कचरा हो उस वक्त झाड़ू लगाएं, चाहे मगरिब का वक्त हो, रात का वक्त हो, दिन का वक्त हो। जी। अगला सवाल ये है शेख, इन्होंने पूछा है कि अगर सोना है और अस्सलाम वालेकुम शेख, हमने सुना है कि सोना और चांदी अगर निसाब के उतना ना हो तो फिर भी थोड़ी बहुत जो है पैसा दे देना चाहिए। आगे उन्होंने लिखा है, अगर आपने ये सुना है कि वाजिब है तो गलत सुना है, अगर आपने ये सुना है कि सदका खैरात करना चाहिए तो सही सुना है। हमें चाहे निसाब को पहुंचे या ना पहुंचे, सदका करने का तो अपना सवाब है, लेकिन आपके ऊपर वाजिब नहीं है। जी भाई मुस्लिम, आप थोड़ा सा वेट कर लें, मैं इंशाल्लाह आपको आखिरी सवाल ले लूँगा आपका शेख से। मैं जब तक कमेंट्स के कुछ सवालात ले लूँ। शबनम आरा इन्होंने पूछा है कि लोग कहते हैं कि जिस मर्द के पास मालो जायदाद हो और मालो दौलत हो तो उसको 2 निकाह करने चाहिए, इसके ताल्लुक से थोड़ा वजाहत कीजिए। 2 निकाह करने के लिए मालो दौलत की शर्त नहीं है। 2 निकाह करने के लिए जो शर्तें हैं, हमने जहां पर इब्तिदा किया था निकाह के मसाइल पर गुफ्तगू करने का, वहां पर बहुत तफसील से तअद्दुद के मसले पर हमने बात किया था। आप शुरू के एपिसोड्स में जाइए, बहुत मुफस्सल अंदाज में। अगर कोई आदमी एक से ज्यादा शादियां करना चाहता है तो हमारी शरीयत ने क्या शर्तें उसके लिए रखी हैं, कब उसके लिए वाजिब है, कब हराम है, कब मुस्तहब है, कब मकरूह है, ये सारी चीजें वहां पर हमने बयान की है तफसील के साथ, वहां पर आप जाकर के सुन सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर शेख। सज्जाद अंसारी और सिस्टर सदफ, आप लोगों के दोनों के जवाबात कल हो चुके। सिस्टर जहरा फातिमा का सवाल है शेख, इन्होंने पूछा है कि निकाह में वली ज़रूरी है लेकिन मेरे वालिद भाई नहीं है, मामा है लेकिन वो पर्सनल रीज़न की वजह से निकाह में नहीं आ रहे हैं, नहीं आना वो चाहते हैं, तो निकाह हो सकता है क्या? नहीं, मामा वली नहीं हो सकता है, ननिहाल की तरफ का कोई भी वली नहीं हो सकता, ये आप जान लें। वली जो है आपके अपने खानदान का कोई होगा। आपके अगर वालिद नहीं है, भाई नहीं है तो चचा होंगे, चचा नहीं है तो चचा के बच्चे होंगे, जी कोई तो होगा आपके खानदान में। जी। एक एस रहमान भाई है, उन्होंने प्राइवेट में सवाल किया है शेख कि प्रेगनेंसी में छूटे हुए रोजे कज़ा कर सकते हैं, ताकत रखते हैं तो? ये इख्तलाफी मसला है, लेकिन सही बात यह है कि प्रेगनेंसी की वजह से जो रोजा छूटा है, हर रोजे की तरफ से एक मिस्कीन को खाना खिलाएं, इंशाअल्लाह काफी होगा। जबकि कुछ उलमा ने कज़ा की बात की है, लेकिन अगर आप खाना खिला देते हैं हर रोजे की तरफ से एक मिस्कीन को तो इंशाअल्लाह काफी है। जी इन्होंने सादिक भाई ने, जिसका कल सवाल था शेख बच्चे के कान में अजान देने के ताल्लुक से, तो उन्होंने कहा कि आपने ज़ईफ़ कहा बोलकर मैं नहीं गया, लेकिन क्या उनका सवाल है आगे ज़ईफ़ हदीस पर अगर कोई अमल कर लें तो क्या गुनहगार होगा? बिल्कुल, ये वाज़े होने के बाद कि ये ज़ईफ़ है, ज़ईफ़ का मतलब समझते हैं? ज़ईफ़ का मतलब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है कि आपने उसको कहा है। जो बात आपने नहीं कही है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर हम ये मानने लगे कि आपने कही है तो ये क्या गुनाह नहीं है? तो ये साबित होने के बाद और आपके मान लेने के बाद कि ये ज़ईफ़ है, वो हदीस रही नहीं गई। जी एक आयत दीवान है, इन्होंने पूछा है शेख कि नियाज की दावत है, अगर ना जाएं तो सामने वाले को बुरा लगेगा, तो नियाज में अगर गए और बिस्मिल्लाह बोलकर खाए तो क्या चलेगा? एक शराबी दोस्त है आपका, शराब पीता है और आपको बुला रहा है कि आके जो है मुझे कंपनी दीजिए, अगर आप नहीं जाएंगे तो बुरा मान जाएगा, तो क्या वहां पर जा करके बिस्मिल्लाह कह के आप शराब पी लेंगे? बिल्कुल नहीं। आप वो देखिए, वो बुरा मानता है तो मानने दीजिए। आप ये देखिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ना बुरा मान जाए, तो अल्लाह ताला बुरा नहीं मानना चाहिए, मखलूक बुरा मान रही है तो मानने दीजिए।
جی جی جزاک اللہ خیر. شیخ ایک سوال یہ ہے، اگر نکاح کے بعد پتہ چلے کہ شرکیہ عقیدہ رکھنے والے سے نکاح کر لیا ہے، اب کیا کرنا چاہیے شیخ؟ اب کوشش کرنا چاہیے اس کو سدھاریے اپنے طریقے سے، حکمت والے انداز میں. ہو سکتا ہے آپ ہی کے ہاتھوں اللہ رب العالمین نے اس کی ہدایت مقدر کر رکھی ہو، تو اس کو آپ کو اس کا اجر بھی ملے گا. جی جی. ایک دانش بھائی ہے شیخ، انہوں نے یہ کمنٹ سے آخری لے رہا ہوں، اس کے بعد ایک بھائی کو ایڈ کر کے ہم لوگ اسٹریم کو ختم کریں گے شیخ. دانش بھائی نے پوچھا ہے، اگر کسی کے مدی کے قطرات انڈر گارمنٹ میں پہلے سے لگے ہوں اور اس کو پتہ نہیں ہو اور اس نے نماز پڑھی ہو تو کیا نماز ہو جائے گی؟ دیکھیے مزی یہ نجس ہے، اگر آپ کو پتا ہے تب تو دھونا چاہیے. اگر پتا نہیں ہے، نماز آپ نے پڑھ لیا اور آپ کے کپڑے میں نجاست لگی ہوئی ہے، بعد میں آپ کو پتا چلا، تو آپ کو نماز دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے نبی سے پہلے چیک کرنا ہوگا شیخ. بھائی یہ کیسا مسئلہ ہے کہ ہر نماز سے پہلے چیک کرنا ہوگا؟ پھر یہ تو وسوسے کی بیماری ہے. جی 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 ٹھیک ہے شیخ. امید ہے دانش بھائی آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایک آخری گیسٹ مسلم بھائی کو چونکہ میں نے کہا تھا کہ آج ایڈ کروں گا تو وہ آئے ہیں، میں ایڈ کر لیتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ اسٹریم کو ہم ختم کریں گے. جی مسلم بھائی آپ اپنا سوال پوچھ لیں جلدی سے شیخ سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ کوئی ایسی تفسیر بتا دیجئے جس میں قرآن کی تشریح میں حدیثیں ہم پڑھ سکیں. آپ کو عربی زبان آتی ہے؟ نہیں. اردو؟ جی. اردو پڑھ لیتے ہیں ٹھیک سے؟ جی. تو دیکھیے اردو میں احسن البیان بہت بہترین مختصر تفسیر ہے، اس میں اچھا بہترین ترجمہ ہے محمد جوناگڑھی کا، اور شیخ صلاح الدین یوسف کی مختصر تفسیر ہے، تو وہ آپ کے لیے مفید ہے، آپ اس کو پڑھیے. جی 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 ٹھیک ہے مسلم بھائی، جزاک اللہ السلام خیر علیکم. مسلم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام. چلیے کافی وقت ہو گیا ہے اور اس کے لیے ہم اسٹریم کو یہیں پر ختم کریں گے. جزاک اللہ خیر شیخ وقت دینے کا، مزید ہم نے ایکسٹرا بارک وقت لے اللہ لیا آپ کا، بہت بہت بارک اللہ شکریہ. فیکم. اس ہفتے کی اسٹریم یہیں پر ختم ہوتی ہے، انشاءاللہ سیٹرڈے دوبارہ ملاقات ہوگی شیخ. جزاک انشاءاللہ اللہ خیر. انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اس کے بعد میں اپنے تمام ناظرین کا شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں، آپ نے وقت دیا. امید کرتے ہیں آپ کو تشریف بخش جوابات ملے ہوں گے. یاسین بھائی آپ تاخیر سے آئے ہیں، آپ نے کہا تھا، میں آپ کا انتظار کر رہا تھا، آپ مجھے نظر آتے تو میں آپ کو لے لیتا، لیکن آپ بہت لاسٹ میں آئے ہیں. اور دیگر جو بھائی بہن ہیں جن کے سوالات نہیں ہو پائے، لقمان بھائی، سراج بھائی، اور اسی طرح سے محمد افضل بھائی اور یاسین بھائی، علما ادیب وغیرہ، آپ تمام سے گزارش ہے آپ انشاءاللہ سیٹرڈے آئیں. اگر آپ مجھے اسٹریم میں نظر آتے ہیں تو میں آپ کو جلدی لینے کی کوشش کروں گا. اور کمنٹس کے تو امید ہے سارے لوگوں کے تقریباً ہم نے جوابات دے دیے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ سیٹرڈے دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی 8 بجے. آپ آئیے گا، ساتھ ہی ساتھ اپنے گھر والوں، دوست و احباب اور رشتہ داروں کو بھی لائیے گا تاکہ وہ بھی اپنے سوالات پوچھ سکیں. آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.